नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन में 15 नशिस्तों के क्या नताइज आए हैं। नून लीग के कौन से 3 बड़े उम्मीदवारों को तबाहकुन शिकस्त का सामना करना पड़ा। हमजा शहबाज की हुकूमत अमली तौर पर कैसे खत्म हो गई। इमरान खान साहब ने इन नताइज के बाद क्या नया और बहुत बड़ा सरप्राइज दे दिया है। एक ताकतवर शख्सियत की बेगम के मुतल्लिक क्या अहम तरीन खबर आई है और एक अजीबो गरीब किस्म की वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर क्यों वायरल है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको सबसे ताकतवर इदारे के ताकतवर सरबराह की बेगम के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी खबर से आगाह करते हैं। ये एक ताज़ा तरीन खबर है, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और इस ताकतवर शख्सियत की बेगम के मुतल्लिक अब एक वीडियो भी सामने आ गई है और इस वीडियो से जुड़ी इस खबर ने सोशल मीडिया पर एक बहुत बड़ा तूफान खड़ा कर दिया है और इसी एक वीडियो पर लाखों की तादाद में ट्वीट्स भी किए गए हैं। अब चूंकि ये वीडियो सबसे ताकतवर इदारे के सबसे ताकतवर सरबराह की बेगम से जुड़ी है, इसलिए पहले कोई यकीन नहीं कर रहा था कि इस किस्म की खबर भी आ सकती है। कोई इमेजिन नहीं कर सकता था कि इस ताकतवर शख्सियत की बेगम के हवाले से इतनी नाकाबिले यकीन किस्म की डेवलपमेंट हो सकती है और इस किस्म की वीडियो भी सामने आ सकती है। लेकिन जब इस ताकतवर शख्सियत की अहलिया के मुतल्लिक पहली मर्तबा ये खबर सामने आई तो उस वक्त पहला तासुर ये बनाया गया कि ये वीडियो असली नहीं हो सकती। लेकिन अब इस वीडियो और इसी वीडियो से जुड़ी खबर की आला तरीन सतह पर तस्दीक कर दी गई है और अब इस तस्दीक के बाद भी जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं उन्होंने इस खबर को नहीं चलाया। यानी इतना दबाव था जो मेन स्ट्रीम न्यूज चैनल्स हैं उन पर और ये चैनल्स इतने खौफ का शिकार थे कि उन्होंने इस खबर को मुकम्मल तौर पर गायब करने की कोशिश की। इस खबर का मुकम्मल तौर पर ब्लैकआउट कर दिया गया। मीडिया इस खबर का और इस वीडियो का बोझ नहीं उठा सका और उसकी वजह भी सबको मालूम है। सोशल मीडिया से भी इस खबर को और इसी वीडियो को गायब करवाने की कोशिश की गई और उसके बाद जो टीवी चैनल्स हैं उनको फोन किए गए। टीवी चैनल्स को फोन करके कहा गया कि इस खबर को और इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर गायब कर दिया जाए। ये खबर किसी भी सूरत नहीं चलनी चाहिए। लेकिन हम आपको बताएंगे कि असल में ताकतवर शख्सियत की अहलिया के मुतल्लिक ये खबर क्या थी, इससे जुड़ी वीडियो में आखिर क्या था कि टीवी चैनल्स इस खबर को सेंसर करने पर मजबूर हो गए और उन्होंने ये खबर दबा ली और इस खबर को नहीं चलाया। अब इस खबर के जो 2 अहम तरीन नुकात मीडिया ने छुपा लिए उनसे आपको मुख्तसरन आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि एक ताकतवर शख्सियत की अहलिया के मुतल्लिक ये जो खबर है और इसी खबर से जुड़ी ये वीडियो उस वक्त सामने आई जब एक इंतहाई ताकतवर इदारे के ताकतवर सरबराह के मुतल्लिक एक नया और तबाहकुन किस्म का इंकशाफ हो गया और ये एक ऐसा इंकशाफ था जिसके मुतल्लिक कोई इमेजिन नहीं कर सकता था, किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि इस ताकतवर शख्सियत के मुतल्लिक इस किस्म की खबर भी आ सकती है। और असल में इस ताकतवर शख्सियत को भी नहीं पता चला कि इसकी एक खुफिया मुलाकात की मॉनिटरिंग हो गई है। यानी इस ताकतवर शख्सियत ने अपनी जानिब से इस मुलाकात को 100% खुफिया रखने की कोशिश की, लेकिन इसे नहीं पता था कि इसकी इस खुफिया मुलाकात की भी एक बड़े खास तरीके से मॉनिटरिंग हो चुकी है। और ये जो ताकतवर शख्सियत है ये एक खुफिया तरीके से एक बंगले में पहुंची, बहुत ही खास मुलाकात के लिए पहुंची और आप ये कह सकते हैं कि इस मुलाकात का जो ताल्लुक है ये बराह रास्त पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल पर असर अंदाज हो सकती थी। अब इस महल नुमा घर का नंबर भी सामने आ गया है। यानी जहां पर ये मुलाकात हुई, जिस घर में, जो कि एक वसीओ अरीज घर है, बिल्कुल एक महल की तरह ये घर बना हुआ है, उस घर का नंबर भी सामने आ गया है। ये घर किस शहर में वाक़ है
اور شہر کے کس علاقے میں یہ گھر موجود ہے اس کا بھی پتہ چل گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ طاقتور ادارے کے طاقتور یہ جو سربراہ ہیں یہ اس گھر میں ایگزیکٹلی کس وقت پہنچے، یعنی اس وقت کیا ٹائم تھا۔ تو یہ جو خفیہ مانیٹرنگ ہوئی ہے اس کے ذریعے یہ بھی پتا چل گیا ہے کہ یہ طاقتور شخصیت اس محل نما گھر میں ایگزیکٹلی کس وقت پہنچی تھی۔ اب چونکہ سارے شواہد سامنے آ گئے، اس کے بعد اس خفیہ ملاقات کے متعلق آج کے دن میں سب سے بڑا اور سب سے حساس نوعیت کا انکشاف ہو گیا، اور وہ انکشاف یہ تھا کہ اس طاقتور شخصیت نے اسی گھر میں، جو کہ ایک محل نما گھر ہے، ایک عالی شان گھر ہے، یہاں پر دو بااثر سیاستدانوں سے ملاقات کی۔ یہ بہت ہی حساس نوعیت کی اطلاع ہے اور آج کے دن میں یہ تازہ ترین انکشاف کیا گیا ہے۔ آج کے دن میں کیے جانے والے اس انکشاف میں تحریک انصاف کی قیادت نے بتایا کہ چیف الیکشن کمشنر نے اتوار کے روز مریم نواز اور حمزہ شہباز سے خفیہ ملاقات کی۔ اس ملاقات میں پنجاب کے ضمنی الیکشن میں دھاندلی کا منصوبہ فائنلائز کیا گیا، لیکن یہاں پر چیف الیکشن کمشنر جو الیکشن کمیشن جیسے طاقتور ادارے کے طاقتور سربراہ ہیں، ان کی اہلیہ کے متعلق بھی سب سے حساس نوعیت کی اور سب سے بڑی خبر آ گئی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ جس طرح سے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نون لیگ پر مہربان تھے، جس طرح سے انہوں نے پی ٹی آئی کو اور عمران خان صاحب کو نشانہ بنایا، اب اس کے نتیجے میں امپورٹڈ حکومت نے چیف الیکشن کمیشن کو اس کا ریوارڈ دیا ہے، اس کا ایک انعام دیا ہے، اور اب چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی جو اہلیہ ہیں رباب سکندر، ان کو چیف کلیکٹر کسٹمز تعینات کر دیا گیا ہے، اور اس خبر کی باضابطہ طور پر تصدیق بھی کر دی گئی ہے۔ لیکن یہاں پر اب تحریک انصاف نے بھی ایک بہت بڑا جوابی اعلان کر دیا ہے، اور اس اعلان میں فواد چودھری نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ چیف الیکشن کمشنر پر امپورٹڈ حکومت کی مہربانیاں جاری ہیں۔ ابھی آپ دیکھتے رہیں، یہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں انہوں نے اپنے پورے خاندان کو کہیں نہ کہیں سیٹل کروانا ہے، کوئی نہ کوئی عہدے دلوانے ہیں، اور ضمنی الیکشن میں بھی چیف الیکشن کمشنر کا جو کردار ہے وہ سب کو معلوم ہے، اور انہوں نے اپنے ادارے کا بھرم خاک میں ملا دیا ہے۔ لیکن یہاں پر فوج کے کمانڈر ان چیف اور اینکر عمران ریاض کے متعلق بھی ایک بہت بڑی خبر آئی ہے۔ یہ ایک انتہائی اہم نوعیت کی خبر ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے، کیونکہ اب پہلی مرتبہ فوج کے کمانڈر ان چیف نے عمران ریاض خان کی گرفتاری کے متعلق ریئیکٹ کیا ہے، ایک انتہائی سخت قسم کا رد عمل دیا ہے۔ اسی وجہ سے یہ ایک بڑی خبر بن گئی ہے، بہت حساس نوعیت کی خبر ہے۔ یہ فوج کے جو کمانڈر ان چیف ہیں، یہ ریئیکشن انہوں نے اس وقت دیا جب عدالتوں کے جو جج صاحبان ہیں انہوں نے دباؤ کی وجہ سے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ ان جج صاحبان نے یہ تسلیم کر لیا کہ عمران ریاض کے خلاف کسی قسم کے شواہد نہیں ہیں، کسی قسم کے ثبوت موجود نہیں ہیں، لیکن اس کے بعد انہی جج صاحبان نے اپنی بے بسی بھی ظاہر کی اور یہ بہانہ بنا لیا کہ عمران ریاض کا کیس ہمارے دائرہ اختیار میں نہیں، یعنی عمران ریاض کو ہر صورت میں قید رکھنا مقصود تھا، اور کسی بھی عدالت نے یعنی سپریم کورٹ تک نے اس صورتحال کا نوٹس نہیں لیا کہ جس طریقے سے عمران ریاض کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹیکنیکلی ٹارچر بھی کیا جا رہا تھا۔ لیکن اب اسی پوری صورتحال میں فوج کے کمانڈر ان چیف کی جانب سے ایک بڑا سخت خط جو ہے وہ لکھا گیا ہے۔ یہ خط اب سامنے بھی آ گیا ہے، اور یہ خط فوج کے کمانڈر ان چیف کی جانب سے امپورٹڈ وزیر اعظم شہباز شریف کو لکھا گیا ہے۔ اس خبر کے متعلق بھی جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ خط لکھا گیا تھا، اس خط کے متعلق جو خبر ہے اس کو بھی میڈیا نے سنسر کر دیا، اس خط کے متعلق خبر کو بھی میڈیا نے نہیں چلایا۔ لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ فوج کے کمانڈر ان چیف نے جو یہ خط لکھا شہباز شریف کو، اس کے دو اہم ترین نکات کیا ہیں۔ اب اس خط کے پہلے نقطے میں کمانڈر ان چیف نے شہباز شریف کو براہ راست مخاطب کیا، کیونکہ اس خط میں ایڈریس ہی شہباز شریف کو کیا گیا تھا، اور شہباز شریف کو لکھے گئے اس خط میں کمانڈر ان چیف کا کہنا تھا کہ صحافیوں کو ہراساں کیے جانے کے واقعات پر
انہیں سخت تشویش ہے، صحافیوں پر مقدمات بنانا قابل مذمت ہے۔ پھر فوج کے کمانڈر ان چیف کی جانب سے اسی خط کے دوسرے نقطے میں یہ لکھا گیا کہ صحافیوں پر تشدد کے حالیہ واقعات عدم برداشت کی ذہنیت کے عکاس ہیں اور اظہار رائے کی آزادی سب کو حاصل ہونی چاہیے۔ ایسے واقعات ملک میں خوف پھیلاتے ہیں اور ملک کا تشخص بھی داغدار کرتے ہیں۔ اب اسی خط کے تیسرے نقطے میں کمانڈر ان چیف نے یہ لکھا کہ صحافیوں کو جب ایک کیس میں ریلیف ملتا ہے تو ہراساں کرنے کے لیے ان کے خلاف دوسرا کیس بنا دیا جاتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ آزاد رائے رکھنے والے میڈیا پرسنز کے خلاف دہشت کا راج چھا گیا ہے۔ اور یہ جو خط ہے یہ افواج کے کمانڈر ان چیف صدر عارف الوی کی جانب سے شہباز شریف کو لکھا گیا ہے۔ پاکستان کے آئین کے تحت صدر افواج کا کمانڈر ان چیف ہوتا ہے، لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر اور بھی ہے۔ یہ آج کی تازہ ترین خبر ہے اور اس خبر کا تعلق نہ صرف آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ہے بلکہ یہی خبر براہ راست عمران خان صاحب سے بھی جڑی ہے، لیکن اس حساس اور خطرناک نوعیت کی خبر کو بھی میڈیا نے سنسر کر دیا۔ جو مین سٹریم چینلز ہیں انہوں نے اس خبر کو مکمل طور پر بلیک آؤٹ کر دیا اور اسی خبر کے متعلق جو ایک ویڈیو آئی تھی اس ویڈیو کو بھی اس مین سٹریم میڈیا نے نہیں چلایا، کیونکہ عمران خان صاحب نے آج کے دن میں نیوٹرلز کو مخاطب کرتے ہوئے دو ایسے جملے بول دیے تھے جنہیں پورے میڈیا نے سنسر کر دیا، یعنی ان جملوں کو مکمل طور پر بلیک آؤٹ کر دیا۔ اور عمران خان صاحب کا یہ جو 45 سیکنڈ کا ایک ویڈیو کلپ تھا جس میں انہوں نے نیوٹرلز کو مخاطب کیا تھا، یہ کسی بھی نیوز چینل نے نہیں چلایا اور اس 45 سیکنڈ کے کلپ کا بوجھ بھی کوئی میڈیا چینل نہیں اٹھا سکا۔ لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اس 45 سیکنڈ کے کلپ میں کیا کہا اور آخر میڈیا نے اس کلپ کو کیوں سنسر کر دیا، کیونکہ یہ ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر ہے۔ اب یہ جو 45 سیکنڈ کا کلپ ہے جو میڈیا نے نہیں چلایا، جس کے متعلق ہم آپ کو بتانے والے ہیں، اس کلپ میں عمران خان صاحب نے نیوٹرلز کو مخاطب کیا، یعنی اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کیا، آسان الفاظ میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ فوجی قیادت کو مخاطب کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے امپورٹڈ حکومت کو بھی مخاطب کیا اور پھر خان صاحب نے ایسے الفاظ بول دیے جنہیں میڈیا نہیں چلا سکا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ میڈیا میں یہ جرت نہیں تھی کہ وہ خان صاحب کے ان الفاظ کو نشر کر سکے، اور خان صاحب کے وہ الفاظ یہ تھے کہ مجھے خدشہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی جماعتیں جنہوں نے برسوں کی ریاضت سے دھاندلی کے فن میں مہارت حاصل کی ہے، نہ تو وہ آزادانہ اور منصفانہ انتخابات چاہتی ہیں اور نہ ہی ہماری اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ اس ملک میں جو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں یہ شفاف طریقے سے ہوں۔ یہ الفاظ عمران خان صاحب نے بولے، لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے دوسرا بہت حساس نوعیت کا انکشاف بھی کر دیا، اور یہ جو خان صاحب نے دوسرا انکشاف کیا اس میں بھی عمران خان صاحب نے نیوٹرلز کو مخاطب کیا، اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کیا، اور خان صاحب کا کہنا تھا کہ اب جو تازہ ترین ٹیکنیکل رپورٹ آئی ہے اس میں ثابت ہو گیا کہ شرمناک حد تک متعصب اور کنٹرولڈ الیکشن کمیشن کس طرح سے دو مجرم مافیا خاندانوں یعنی شریف خاندان اور زرداری خاندان کے ساتھ ملا ہوا تھا، اور الیکشن کمیشن اور ان دونوں خاندانوں نے الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کی مخالفت کیوں کی، اس حوالے سے رپورٹ آ چکی ہے، کیونکہ ان مشینوں کے ذریعے دھاندلی کے جو 163 طریقے ہیں ان میں سے 130 طریقوں سے چھٹکارا پایا جا سکتا تھا۔ یہ خان صاحب کے الفاظ تھے، لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق الگ سے بھی ایک بہت بڑی خبر آئی ہے۔ یہ ایک انتہائی اہم نوعیت کی خبر ہے، اس خبر کو بہت حساس خبر بھی قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ آج کے دن میں اب تحریک انصاف کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ کو ایک تازہ ترین پیغام پہنچایا گیا ہے، اور اس پیغام کے متعلق بھی اب کچھ ہیڈ لائنز بنی ہیں۔ اب اس پیغام میں اسد عمر نے واضح کیا کہ ہم نہیں چاہتے کہ ضمنی الیکشن سے پہلے عوام اور اداروں کے درمیان اعتماد کو ٹھوس پہنچے،
यानी अवाम और इदारों के दरमियान जो एतमाद है इसको कोई ठेस पहुंचे। याद रखें कि आप सोच को हथकड़ी से नहीं दबा सकते। और उनका कहना था कि इलेक्शन कमीशन की मदद से प्री पोल धांधली शुरू कर दी गई है, गैर कानूनी तौर पर वोट का इंदराज भी किया जा रहा है। लेकिन यहां पर तहरीक इंसाफ की जानिब से 15 नशिस्तें जीतने के मुतालिक एक बहुत बड़ी खबर आई है। ये आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, सबसे आप कह सकते हैं कि अहम नोयत की खबर है, क्योंकि अब 15 नशिस्तों के नताइज सामने आ गए हैं। पंजाब में 20 नशिस्तों पर जो ज़िमनी इलेक्शन था उसमें से 15 नशिस्तों के नताइज अब सामने आ गए हैं। और इन नताइज के मुताबिक तहरीक इंसाफ ने 20 में से 15 नशिस्तें जीत ली हैं और नून लीग को 3 बड़े हलकों में और उनके 3 बड़े उम्मीदवारों को तबाहकुन शिकस्त का सामना करना पड़ा है। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है और एक ताजा तरीन खबर है। और ये खबर उस वक्त आई जब हमजा शहबाज को पहला झटका उस वक्त लग गया जब तहरीक इंसाफ के मखसूस नशिस्तों के जो 5 अरकान हैं उनके नोटिफिकेशन जारी हो गए। इलेक्शन कमीशन ने ये नोटिफिकेशन रोक कर रखे हुए थे, इलेक्शन कमीशन ने ये नोटिफिकेशन दबा कर रखे हुए थे। लेकिन ना सिर्फ ये कि ये नोटिफिकेशन जारी हो गए, बल्कि इन 5 अरकान ने पंजाब असेंबली में हलफ भी उठा लिया। लेकिन उसके बाद जो 20 नशिस्तों पर इलेक्शन होना था, 15 नशिस्तों के नताइज अब आ गए हैं, जो कि तहरीक इंसाफ ने ये 15 नशिस्तें जीत ली हैं। और इस हवाले से 2 बड़ी खबरें आई हैं और यह भी बताया गया है कि तहरीक इंसाफ ने कौन सी 15 नशिस्तें जीती हैं और वो कौन से 3 हलके हैं जहां पर नून लीग को तबाहकुन शिकस्त का सामना करना पड़ा है। अब इनमें से एक खबर उस वक्त आई जब इमरान खान साहब के सामने 2 सर्वेज रखे गए। ये एक ताजा तरीन खबर है और इन सर्वेज में बताया यह गया कि हमजा शहबाज ने प्री पोल रिगिंग के लिए जो पूरी रियासती मशीनरी इस्तेमाल की, जो रियासती वसाइल इस्तेमाल किए, उसके बावजूद 15 नशिस्तें ऐसी हैं जिन पर तहरीक इंसाफ वाज़े अक्सरियत के साथ जीत रही है। लेकिन इसके बाद नून लीग की करीबी समझे जाने वाली 2 बड़ी तंजीमों के सर्वेज भी सामने आ गए। ये ऐसी तंजीमें हैं जिनके सर्वेज के ऊपर नून लीग हमेशा एतमाद का इजहार करती आई है। और इन दोनों सर्वेज में बताया यह गया कि तहरीक इंसाफ को पंजाब में 67% से जायद वोटरों की हमायत हासिल है। ये ताजा तरीन सर्वेज आए हैं 2 ऐसी तंजीमों की जानिब से जिन पर नून लीग हमेशा एतमाद का इजहार करती रही है। लेकिन यहां पर 2 बड़े न्यूज चैनल्स के सर्वेज भी सामने आ गए हैं और इन सर्वेज में बड़े वाज़े अंदाज में यह बताया गया है कि तहरीक इंसाफ पंजाब में 70% तक नशिस्तें जीतने की पोजीशन में है। यानी 20 में से 15 नशिस्तें ऐसी हैं जो तहरीक इंसाफ बड़े वाज़े मार्जिन के साथ जीत सकती है अगर यहां पर एक फ्री एंड आप कह सकते हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुआ। और दूसरी जानिब इतलात ये भी आ रही हैं कि जहांगीर तरीन के जो करीबी ज़राए हैं उन्होंने जहांगीर तरीन को मशवरा ये दिया है कि जिस तरह आपके ग्रुप के अरकान को नून लीग ने अपनी पार्टी में जम कर लिया है, जिस तरीके से आपके ग्रुप को खत्म कर दिया गया है, आप दोबारा से तहरीक इंसाफ में शामिल हो जाएं। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज।